بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ؟ کیا ان کا داؤں غلط نہیں کیا؟ کیا وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ اور ان پر جھلڑ کے جھلڑ جانور بھیجے ترميهم بحجارة من سجيل جو ان پر کنکر کی پتھریاں پھینکتے تھے فجعلهم كعصف مأكول تو ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھوس بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش قريش کے مانوس کرنے کے سبب إيلافهم رحلة الشتاء یعنی ان کو جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کرنے کے سبب فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ لوگوں کو چاہیے کہ اس نعمت کے شکر میں اس گھر کے مالک کی عبادت کریں جس نے ان کو بھوک میں کھانا کھلایا اور خوف سے امن بخشا بسم اللہ الرحمن الرحیم ارأیت الذی یکذب بالدین بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمِ یہ وہی بدبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ اور فقیر کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ترغیب نہیں دیتا فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ تو ایسے نمازیوں کی خرابی ہے الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ جو نماز کی طرف سے غافل رہتے ہیں الذين هم يراءون جو ریاکاری کرتے ہیں ويمنعون الماعون اور برتنے کی چیزیں عاریت نہیں دیتے بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر
اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے تم کو کوثر عطا فرمائی ہے. فصلی لربک وانحر تو اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھا کرو اور قربانی کیا کرو. ان شانئک هو الابتر کچھ شک نہیں کہ تمہارا دشمن ہی بے اولاد رہے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان منکران اسلام سے کہہ دو کہ اے کافرو لا اعبد ما تعبدون جن بتوں کو تم پوچھتے ہو ان کو میں نہیں پوچھتا. ولا اور جس خدا کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے. ولا انا عابد ما عبدتم اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں. ولا اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے معلوم ہوتے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ تم اپنے دین پر میں اپنے دین پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جب خدا کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی. ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد رب بِكَ وَاسْتَغْفِرْهُ